اوكي چلو جی الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا جب امام جو ہے دن کے وقت کی رات جو خاموش آواز میں نیچی آواز میں پڑھتا ہے تو مقتدی کو پیچھے سورۃ فاتحہ پڑھنی چاہیے ٹھیک ہے اگر مقتدی بلند آواز سے پڑھتا ہے مغرب میں عشاء میں اور فجر میں تو مقتدی کو سننی چاہیے سورۃ فاتحہ ٹھیک ہے جی یہی میں نے کوسچن پوچھنا تھا چلو آنسر